அதுக்கு எத்தியாசியா செய்யணும் ஏன் மோட்டி ஏன் அயோத்தி اصلي يوز دين جو مسلمان اسلام يا طلاب اسلام جو لغة اسلام جو بورا اسلام جو ایک خان کا چا مندین چا اسلام ونگا ہم قاب سمون دل مسلمان بھائی یو دان سوچ دل سرکھن کا شمدہ ہو اسلام بھائی دل سرکھن یہ اسلام کم کو جدل میں زندہ اولی ہے اکرام سو پیو ریفو عطا دل سے اخلاص دنیا سارے ڈر کر کے دل اور سن پر سارے رنگ سے دل سے کوڑ جو دماغ جو اور جو تمہارا کام سنا لو دل اور رنگ سے دل سے یعنی دل ڈر کر کے سارے رنگ سے کا یعنی دل ڈر کر کے سور انسان سے سن اگر دل مرد جو کرا حق کر پہ اللہ ہی مانو گے لاش دل ڈر کر کے چلا اگر دل درکن پر پر قائم آش ذکر خدا آش اگر دل درکن پر پر باش کر میں محمد اس تیرے زون سے سو یہ راز بان زین آج بس شیطان کو آج بس محمد یا مجھا اس مین دل کی راز بان یا انسان اس راز بان کی کامل مقدس مسلمان نے کبھی قبل کا سورہ فتح کا آخر تکتر کے مائے یا سر قبل چشم و آسمان سو مسجد اقصائے بجائے کچھ کعبہ شریف پرن قبل انیل بھی کوتو یہ بس رائے محمد یان یہ تھا ایک کن یعنی اسچو مسلمان قدد ہوئی یا کعبہ شریف پس تمام پچھ پدا ہوا ہے اس وقت دل چرا آئی محمد اس وقت دل چرا آئی ویانی کے مسجد اقصا بجائے کو قبل کر کعبہ یا سب جو من دل چھڑا ہے یہ تھا کہ نیا ہے سو کے ان چھ تواب کر ان چھ تواب کر ان چھ بس تواب کر دل چھڑا ہے یوس مرکز آ قبل آ اچھ دل چھڑا ہے او اچھ دل سے پر سوڑے جا ملا وہ جسی دلو دار مدار جو تنی کھمی عمر تمام کو اس نے دل صحیح رسی اگر میں کرنا ہے وہاں یہ تھا ایک مولا اس مسجد ہوں یہ تھا ایک انہیں کنٹ خدا اس میں قائم روز چھے تگا چھے مسجد چھے نماز چھے روز چھے تگا اگر تو صرف حدیث پاک بھئی بھئی بخاری مقدر دل وہ اسے وہ بڑھ راز میں کو سمجھے وہ دنیا اگر اگر زیادہ چاہ چھے تسگیر آگے لو سے پاگل ان کے پاس جا رہا ہے اگر ان کو گھر چھو کرا کر اگر ان کو یعنی کہ سلطنت حاصل کرن چھ اگر ان کو کمال حاصل کرن چھ اگر ان کی دیداری خدا حاصل کرن چھ اگر ان کی دیداری محمد حاصل کرن چھ اگر ان کی دیداری مومن اولیاء ہے کہ پای پای کرن چھ اپ اگے سر تا کہ وہ تھور وہ جو کا دیوا ہے وہ دل امی کھڑائی ہوئی اسلام کیا لہرو بنو دل تذکر سے دربار سن گئے دل سے مرد دل سے اجی بنے انسان انسان بنے انسان من نو پنج سو سو جس حیوان کی توان حیوان کے پانچ کشی کرا انسان کے پانچ کشی کرا حرام کھاوان ہر سی کھاوان ان سن نہیں انسان انسان کے اسناو انسان بڑی دائی محمد رسول اللہ انسان بڑی دائی سنور یا آسیو ہمیں کے بعد آؤں گے اکرام انسان بڑی دائی زمین پر شاہی گیا این ہاؤں انسانی انسانی کے جو انس یاد کو خدا ہو سو خوف کو کریں یاد خدا ذکر خدا سو انس کو راہ انسان یہ انسانی بول دل چراز دائی یہ دل چراز دائی اگر انوار واشد کیا تو انہیں ہر بنو زمین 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 انسان کی خائمہ اگر دل جراز دو کیا اسی انوارو خدا اسی تو ذکر ہوئی زوجت تو چکے انسان تذکیر عالم کیا گئی
وجه ساري مسلمان دوس باج يبي بندار وسوي بيان عن التسجيل بقول بولي نهار وتكلم وتم مجلس بناؤه إجتماع كانوا سجلا عن التسجيل يقام دون دل إجتماع يقام دون دل سرهم لين جد دلس من الماشي تري من عبد الله اگر رات اس دو سے خاطر شریف کاری دل آج میں صحیح مومن آئے مومن کو ناو اولیاء کو ناو یچن دل کی خود رہا یچن دل کی خود رہا کتاب المزم کے صدا اکشت مستوی کی بری بری آئی ان کو کیوں کار بات کرے ان کو پیر ان کو ساکھیں کو صرف دل سن صحیح کا ساتھ آپ دل سن صحیح بارے دل سن صحیح کرا آپ سرکھا کرن وہ اچھا اولیاء سو بھی ریش ہم نے اسے پیری پیر آخری اصحیح کو ذکا جر جلائی یوز دلن کو دماغ آپ کو مجیدن مسلم آپ آپ کو قابل مسلم آپ صرف یوز کے ولی کو یہ بائی جن دلو کے ماں اصلی نیئن مقصد مسلم اسلام یہ کہ خدا دفعی نماز کرے کو بول روز کرے کو بول زکاة کرے کو بول تواف کرے کو بول یہ کہ خدا دفعی کھارا تھی کہ وہ آپ کو ان کو اکیم جب چھران اگر دل صحیح آئے تو جھنک کو بسول مقصد آپ کو سمائی اس لیے دل میں مسلم آپ کرے اس میں نماز کو دل آئے تو اشک پشک اس میں زکاة کو دل آئے یوں سائن مردم بڑھائی درامائی کلک کرنائی دل کرنائی ایک سارے کم خدا ہو رسول رسول ان سن دل راہ کو ذکر خدا پہنا ایم اس کو شکارنا ہے مرشی وہ کو سب مہنی دلوں بیوہ آپ پر سے وہ یہ جب جب خدا اجامت کری کشمن میں کرا دی جاؤں شمین اے نکراز کرو یا میوہ کو نکراز کرو آپ خدا سانا جلد آپ خدا سانا صرف آپ دل کھرن وہ آپ دل اس کھائی کھاسن وہ آپ دل اس یہی دور کرن وہ چھو رہا مرشید مقبوض بانی حیدت امام بلیم مرشید حیدت بانیم مرشید یہ تھے کسی قرآن ساری جمعان سورہ پتہ آئی رشد میں ترو ایک منام پانی رسولن گو وقف ستھان نج محمد عربی ایک منام سے ساری دا اسم اللہ علیہ وسلم یہ جو یوں دل سرکھا گو خدا بجاو یو حج مہرا گو گوان دلے دی موئی قیس خدا ہے راتن گوان بکر بسکر تارک بروئی جنگو گوان جت مجر بوات اپنی حرام سے بکر تارک بوات اپنی دھلت سے بکر تارک بوات اپسال یعنی کہ کنچی جائے یہ جت بھی شیطان آئی صلی اللہ علیہ وسلم چھتی شیطان بکر خوشل خدا ہو رسول کی بنیا بنیا اچھی دور اچھی دل ایک منان گو یہ ایک منان گو یہ تو الوار خدا کے نام سے خراب ہے اس صرف غدان خدا خدا ہے تو تو یہ شروع خدا ہے سب علیہ خدا جب محمد سب علیہ خدا ایک منان میں تو ایک منان پتے رسول اللہ یہ جو بنا سما کو یہ کوپر جام سے کرا جدا وا با کیا یہ بھی ایک منان دلس کو پشو کھو اگر ہم سبا کر گلاب سے پر جب کے بعد یہ بنی اہل اللہ اگر اگر خاطر کتنا حد تک سنی کے اگر سے کوئی بوہلی وہ سنی کے اگر اسلام کی خود یہ سنسار کو پتروں پڑی دیتے کن سے ہو اسے زبان نبی کیسے گاری یہ چھ سور ایک دنیا گر میں نہ آئی نبی کیسے گاری چترے چترے چمنی کان کو چھو وہی مہوی نبی آمان چھ بنیاد اگر بنا کتے بنا رکا سنا اطمینان کا حد کو یہ کرنے اس مجھے بس مجھے بان گزار کو یہ کرنے اس ماج زمان پتہ نہ مان اور اس کیا ہے جب میں بان کے بنے نہ ہوں ظاہری چٹی ماں سے تجل بولی اطمینان شنا اطمینان وہ آجا بجے کس کے اس جلی مزون بار اطمینان وہ شاہی حمدان اس کشمیر اس مزون بار اطمینان وہ کوشر بار یوس خدا ایسا رسول دوز بنی سکتے دور اب تو نام سائے میں زائے میں مائے میں اطمینان میں حقیق اطمینان کہ اس خدا آئے سو رسول ہے چھئی اطمینان کہ چھئی اس اطمینان کا پر اس خدا آئے سو رسول ہے اس حضرت خاتم کا قلن یہ کہنے دائیم کا قرآن یہ کہنے دائیم کا حدیث ہے جدہ نے قرآن کو آئے سو رسول ہے حدیث ہے محمد رسول اطمینان سے بڑھتا ہوا بچو پتہ یہ جو سوپی ریش یا سبراہ دا کارا علی مدتی سارا مکالم سران
سرخم تنا تر سجود اے ربا یعنی دلن قابی تنا میں نے تاہی بناوی تنا خطرناک دا یہ شد سبت یہ دکھوشی کی منار وہ کنی جیتا ظاہری اشکر بائیتے یہ شد کسانی کا شکسان بچھو نے ہلان آئے میاغو اکنا میاغو جو ہی اکنا منا وہ بچھو تراؤں پرنے رسولن یہ بھی رسولت تھاپ کا اس کو یا لائے اکنا سلچا